الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويل يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة صدق الله العظيم. अस्सलाम अलैकुम, मैं सैयद हामिद हुसैनी, सामाजिक कारकुन, हज़्ब ख़्वाहिश जनाब ग़ुलाम यज़दानी साहब, कन्वीनर महफ़िल मस्जिद आलिया गनफोंडी, अब आपकी ख़िदमत में आज का उन्वान और मुखर्रिर साहब का तारुफ़ पेश कर रहा हूँ। आप हजरात प्रोफेसर सैयद जहांगीर साहब से बखूबी वाकिफ़ हैं। मौसूफ आज अपने खुद के तजिस कुर्दा उन्वान इस्लाम में इजाज़त और उसके अहकाम पर रोशनी डाल रहे हैं। हमारे आज की महफिल शरीयत इंफॉर्मेशन सर्विस 480 निशिस बरोज पीर 25 फरवरी सन 2013 ईस्वी मुताबिक 14 रबी सानी 1434 हिजरी जामे मस्जिद आलिया गनफाउंड्री के कॉन्फ्रेंस हॉल में बाद नमाज असर मुनक्किद हो रही है। हाफिज व क़ारी मोहम्मद इरफान अहमद की खुशिलहान क़िरत से आगाज हुआ। मैं मोहतरम प्रोफेसर सैयद जहांगीर से गुजारिश करता हूँ कि वह शहनशीन पर तशरीफ़ लाएँ और हमें अपने खिताब से सरफराज फरमाएँ। الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه الغر الميامين أجمعين. قال تعالى في شأن حبيبه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا شفيعنا حبيبنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أفضل صلواتك وعدد معلوماتك بارك وسلم. محترم المقام بزرگوں اور دوستوں، خاص طور پر مسجد عالیہ کی یہ روح پرور और ख़ालिस इस्लामी दीनी इल्मी मजालिस के रुकने रकीन मोहतरम आली जनाब ग़ुलाम यज़दानी साहब एडवोकेट व हमारे और आपके दरमियान मौजूद आली जनाब हामिद हुसैनी साहब हाल मुक़ीम अमरीका और ख़ुसूसी तौर पर हमारी मजालिस की रौनक बढ़ाने वाले हमारे अपने बुज़ुर्ग मोहतरम नानक सिंह साहब नश्तर
اور دیگر بزرگوں اور دوستوں. قال تعالى في شان في كتابه العزيز اعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا ايها الذين امنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على اهلها ذلك خير لكم لعلكم تذكرون فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا ذلكم أزكى صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين. بزرگوں اور دوستوں, ایک بات مجھ کو اور آپ کو پورے یقین کے ساتھ اس بات پر یقین ہو جانا چاہیے کہ یہ مذہب اسلام پوری انسانیت کے لیے اللہ کا احسان بن کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے بھیجا گیا, اور یہ دین اسلام پوری انسانیت اور پورے جہانوں کے لیے نہ صرف رحمت بنا کر بھیجا گیا بلکہ یہ دین اپنی جگہ کامل اور مکمل ہے, اور یہ بات کسی اور کی نہیں بلکہ رب تعالیٰ اپنے کلام پاک میں ارشاد فرمایا, اور سب سے آخری آیت جو قرآن مجید کی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی, الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا, کہ آج یعنی 9 ذوالحجہ جس وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع ادا فرمایا, اس حج کے موقع پر اللہ تبارک و تعالی نے عرفات کے مقام پر اس آیت شریفہ کو نازل فرما کر اس روئے زمین پر بسنے والے سارے انسانوں کو, اور خاص طور پر اس مذہب کے ماننے والوں کو یہ مشدہ سنایا کہ یہ جو دین آپ کو دیا گیا ہے اپنی جگہ پوری طور پر کامل اور مکمل ہے. اور جب یہ آیت شریفہ نازل ہوئی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے قریب ترین ساتھی حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ رونے لگے. یہ تو بڑی خوشی کی بات تھی, لیکن حضرت سیدنا ابوبکر نے محسوس فرمایا کہ اب حضور سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا وقت آخری اس دنیا سے رخصت ہونے کا آ چکا ہے. تو میرے بزرگوں اور دوستو, اس آیت شریفہ کے ساتھ ساتھ جو بات میں آپ کے سامنے عرض کرنا اور رکھنا چاہتا ہوں, یہ جو دین ہم کو اور آپ کو ایک کامل اور مکمل بنا کر دیا گیا ہے, اس دین میں نہ صرف آپ کے عقائد کو کامل و مکمل بنایا گیا ہے بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ کوئی ایسا دین اس روئے زمین پر نہیں, اور کوئی دین ہو ہی نہیں سکتا. کیوں نہیں ہو سکتا؟ کیونکہ جو دین, اور اس دین کی سب سے بڑی شناخت یہ ہے کہ یہ دین اللہ تبارک و تعالی کی جانب سے بندوں کی رہنمائی, ان کی بہتری, ان کی صلاح, ان کی خیر, ان کی بہبود کے لیے بھیجا گیا ہے. یہ کوئی انسانوں کا بنایا ہوا دین نہیں ہے, اور انسانوں کا بنایا ہوا دین نہ بھی ہو جیسا کہ یہود اور نصارہ جو کرسچینٹی اور جیوز والا دین ہے, جس میں انہوں نے اپنی طرف سے بہت ساری تبدیلیاں داخل کر دی, لیکن اللہ تبارک و تعالی نے اسلام کے ساتھ اس طرح کے شکوک و شبہات کو بھی دور فرما دیا.
کیونکہ اللہ تبارک و تعالی نے اپنی معزز ترین کتاب قرآن مجید کی حفاظت کا جو وعدہ فرمایا، اس وعدے کے ساتھ اس اسلام کے اور اس دین میں ذرہ برابر کسی قسم کی تبدیلی تحریف کی گنجائش نہیں ہو سکتی، اس کا بھی مجھ ہم کو سنا دیا۔ تو میرے بزرگوں اور دوستوں، جہاں پر الہیات یعنی عقائد کی جہاں پر بات ہوئی ہے، الہیات اور عقائد کے ساتھ ساتھ انسان کے لیے اپنی روزمرہ ضروریات، یہاں تک کہ اپنے گھریلو زندگی کے بارے میں کس طرح سے اس کو اپنی زندگی گزارنا چاہیے اور کس طرح سے زندگی گزار کر انتہائی چین و سکون حاصل کر سکتا ہے، ان باتوں کو بھی رب تعالیٰ نے اپنے کلام پاک کے ذریعے بالکل واضح اور صاف طور پر بیان فرمایا۔ اس سے پہلے آپ اور ہم سلام کے بارے میں گفتگو فرمائی کہ اور یہ آپ کو محسوس کروانے کی کوشش کی کہ یہ سلام کوئی ہمارے اور آپ کی جانب سے دیا ہوا یا ہمارے اور آپ کی جانب سے ایجاد کیا ہوا یا ایسے کلمات نہیں ہیں جو ہمارے آپس کے درمیان اچھائی کے لیے پیدا کیے گئے ہیں، بلکہ السلام علیکم کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ رب تعالیٰ نے آپ کو ہر قسم کی سلامتی اور امن اور شانتی عطا فرما دی۔ اس کے بعد ہم گزشتہ ہمارے بزرگ آپ کے جو یہاں کی مسجد کے ذمہ دار ہیں، انہوں نے کہا کہ اس کے بعد کیا مضمون رکھے سکتے ہیں، تو سلام کے بعد جو سب سے یا سلام کے ساتھ جو سب سے اہم ترین اور جو بنیادی چیز جو جڑی ہوئی ہے وہ اجازت کی بات ہے۔ میں سمجھتا ہوں ہمارے بزرگ یہاں نشتر صاحب ہیں کہ کوئی ایسے دین، آپ بھی دین کا مطالعہ کرتے ہیں اور ادیان کا مطالعہ کرتے رہتے ہیں، سکھزم اور اسلام کو آپ نے کافی اس سے سوچا ہے اور گہرائی سے سوچا اور کوشش کر رہے ہیں کہ ان کو قریب سے قریب تر لایا جائے، جن کی آپ کی آمد بھی اسی بات کی دلیل ہے۔ تو میرے عزیز بزرگوں اور دوستوں، میں آپ کو یہ بتلانا چاہتا ہوں کہ کسی دن میں ممکن ہو کہ سلام کیسا، سلام کا تو ہر جگہ ہر دن میں موجود ہے، آپ اور ہم سبھی ہی جانتے ہیں، اس کی وضاحت کی ضرورت نہیں، لیکن اجازت سمجھتے ہیں کہ بھائی یہ تو لوگ کہیں گے کہ اگر بزرگ، اس میں سوشل کوڈ آف کنڈکٹ ہے، اس میں کس کو سکھلانے کی اور بتلانے کی کیا ضرورت ہے، لیکن اسلام نے ہر ذرہ ذرہ بات میں، خاص طور پر کلام پاک میں 3-4 آیتیں اس طرح کی بیان فرما دی جس سے ہمارے اور آپ کے درمیان اجازت کا تصور اور اجازت کیوں کر ہونی چاہیے اور کیوں کر اس کو ضروری قرار دیا گیا ہے، یہ چیزیں آپ کو معلوم ہوگی انشاءاللہ۔ آج کی ہم اپنی نشست میں انہی باتوں پر روشنی ڈالنے کی کوشش کریں گے۔ عزیزان گرامی، جو آپ کے سامنے آیت شریفہ کی تلاوت کا شرف حاصل کیا گیا، یا ایھا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوتا غیر بیوتکم حتی تستأنسوا وتسلموا علی اہلیہ ذلکم خیر لکم۔ بزرگوں اور دوستو، اس آیت شریفہ کی روشنی میں اور دیگر آیت شریفہ کی روشنی میں اجازت کے 3 مرحلے ہیں۔ ایک مرحلہ تو اجازت کا کسی غیر کے گھر میں داخل ہونے سے متعلق ہے، دوسرا مرحلہ آپ کے اپنے گھر سے متعلق ہے، اور گھر میں رہنے والے بچے اور جو سابقہ زمانوں میں صدیوں قبل جو ہمارے پاس سلیوری کا جو تصور تھا، غلامیت کا تصور تھا، اس تصور کو بھی رب تعالیٰ نے اس میں ذکر کیا کہ کس طرح سے ان کے ساتھ معاملہ اور کس طرح کا ان کے ساتھ برتاؤ، اور وہ گھر میں رہنے کے باوجود بھی کس حد تک وہ آزاد ہیں، کس حد تک ان کو اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہے، اور کس حد تک اور کن کن مواقع اور کن کن اوقات میں ان کو بھی اجازت لینا پڑتا، ان چیزوں کو بھی اللہ تعالیٰ نے اپنے کلام پاک میں واضح طور پر بیان فرما دیا ہے۔ بزرگوں اور دوستو، اس کے ساتھ ساتھ ایسے مقامات جہاں عام قسم کے مقامات ہوتے ہیں، وہاں پر اجازت کی ضرورت ہوگی یا نہ ہوگی، اس کو بھی بتلایا گیا ہے۔ تو اتنے وضاحت کے ساتھ، اور پھر ہمارے ہاں آپ جانتے ہیں کہ جو نا شریعت کے جو چوکٹا جو بنا ہوا ہے، سب سے پہلا تصور تو آپ کے پاس قرآن مجید ہے، اور قرآن مجید میں آپ کو کوئی چیز نہ ملنے نہیں، قرآن مجید تو اپنے بارے میں واضح طور پر بیان فرما چکا ہے کہ قرآن مجید میں ہر چھوٹی بڑی چیز سب کچھ موجود ہے، آپ کی سائنس ہو، آپ کی میڈیسن ہو، ہر قسم کی سائنس اس قرآن مجید میں موجود ہے، لیکن اس قرآن مجید کا مطالعہ کرنے والے
जो आज साइंस की रोशनी में जब मुताला कर रहे हैं तो आप बोलते हैं कि हाँ भाई इसका कुरान शरीम यूं समझिए कि एक नटशल है, एक जिस्ट है, आपको एक इजमाली कैफियत में हर किस्म की बात जो कियामत तक होने वाली है वो सब का सब इनमें जिक्र है। अब कहेंगे कि भाई इस बात का जिक्र कहां है, तमाम चीज आज अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। उलमाए किराम मुमकिन हो मैं किसी नसीहत में इससे कबल आपके सामने अर्ज कर चुका हूं कि उलमाए किराम वाज़े अंदाज में एक आयत शरीफ फरमा दिया, या माशरल जिन्न वल इंस ला या माशरल जिन्न वल इंस इस्ततअतुम अन तनफुज़ु अख्तार समावाति वल अर्ध ला तनफुज़ुना इल्ला बिसुल्तान। ये जो आयत शरीफ है हर किस्म की साइंस को मुहित है, जितनी भी साइंस क़यामत तक आएंगी इस आयत शरीफा में मुकम्मल तौर पर मौजूद है, इसकी वजाहत की जरूरत नहीं और ना इसकी यहाँ पर गुंजाइश है। तो मेरे अजीजाने गिरामी, मैं जो बात आपके सामने अर्ज कर रहा हूँ कि रब ताला ने हर किस्म की बात हमारे कलाम पाक में अर्शाद फरमा दी, जो चौखट्टे हमारे पास है कुरान मजीद है, अगर उसमें वाज़ह नहीं मिलती है तो फिर हदीस शरीफ है। हदीस शरीफ में आपको कोई इस चीज की वजाहत नहीं मिलती तो आपको इजमाए उम्मत का मतलब सहाबा इकराम, क्योंकि इस बात की भी तस्दीक और इस बात को भी और चौखट्टे में लाने वाले वो हमारे और आपके आका हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, असहाबी का नुजूमी फाबी अय्यहिम इक्तदैतु मेहतदे, तो मेरे सहाबा इकराम सितारों के मानिंद है, तुम उनमें से किसी का भी रास्ता इख्तियार करो तुम इंशाल्लाह कामयाब और कामरान और सही रास्ते पर होगे। फिर उसके बाद आखिरी जो मरहला जो कियास का बतला गया हम उसको यहाँ गुंजाइश नहीं। जो बात मैं आपके सामने अर्ज करना चाहता हूँ कि ये जो शरीयत की जो चौखट्टा है ये इनमें तमाम बातें हमारे और आपके सामने मौजूद है। तो मेरे बुजुर्गों और दोस्तों, जो हमारी आज की गुफ्तगू का जो महवर है और जिसके अतराफ हमारी गुफ्तगू घूमने वाली है वो इजाजत के बारे में, तो इस आयत शरीफा में रब ताला या अय्युहल्लज़ीन आमनू, कुरान मजीद से मुतालक दो बातें मैं आपसे अर्ज कर देना चाहता हूँ और मुफस्सिरीन किराम इस बात को बतलाए हैं कि जिन आयात शरीफा का आगाज जो शुरू या अय्युहन नासु के अल्फाज से होता है, उमूमन और तकरीबन ये बात तय है मुफस्सिरीन किराम के दरमियान कि वो तमाम आयात हिजरत से कबल नाजिल हुई है, और जिन आयात का आगाज या अय्युहल्लज़ीन आमनू से होता है वो आयात हिजरत के बाद, मदीने मुनव्वरा बोलने की जरूरत नहीं है, कहीं भी हो सकती है लेकिन वह हिजरत के बाद नाजिल होगी। ये बात समझने, क्योंकि आप हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने मुनव्वरा में नहीं रहे, उसमें कई अहज़ाब हुए, कई वाक़यात हुए, कभी आप जो है तबुक तशरीफ ले गए, खुद आप जो ना जो अरफात के आखिरी आयत है अल्यौमा अकमलतु लकुम, खुद भी आप जो ना अरफात के मैदान में भी गए कि मक्के मुकर्रमा के हुदूद में है तो उसको मक्की नहीं कहा जाता। तो ये बात आपको वाज़ह तौर पर मुफस्सिरीन किराम इस बात पर मुत्तफिक है कि या अय्युहन नास से मुतालिक जो आयत शरीफा है वो मक्की है, और या हिजरत से कबल की है, और या अय्युहल्लज़ीन आमनू से मुराद वो आयात है जो हिजरत के बाद तशरीफ़ लाई। और आप जानते हैं कि इस्लामी हुकूमत और इस्लामी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो इस्लामी क़ानून के निफाज़ का आगाज़ हुआ वो मदीने मुनव्वरा में ही हुआ, इसी वजह से हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर किस्म के क़वानीन और हर किस्म के तशरीयात और हर किस्म के रूल्स रेगुलेशन यहाँ मदीने मुनव्वरा में आपने नामी फरमाया। और ये जो आयात शरीफा हैं ये सूरह नूर की आयात है, और सूरह नूर में हर किस्म के कई एक नहीं जितने भी आपके सोशल एक्टिविटीज हैं, आपके सोशल कॉन्सेप्ट जो भी चीज है वो तमाम के तमाम तकरीबन इसमें सूरह नूर के आयत शरीफा में आया है, उनमें की ये चंद आयत शरीफा ये इजाजत से मुताल्लिक है। तो अजीजाने गिरामी, ये जो आयत शरीफा आपको फरमाया या अय्युहल्लज़ीन आमनू, या अय्युहल्लज़ीन आमनू ला तदखुलू बुयूतन गैरा बुयूतिकुम, ऐ ईमान वालो अपने घरों के सिवा दूसरों के घरों में दाखिल ना हो, या अय्युहल्लज़ीन आमनू ला तदखुलू बुयूतन गैरा बुयूतिकुम हत्ता तस्तानिसू। बुजुर्गों और दोस्तों, मुफस्सिरीन किराम तस्तानिसू का तर्जमा इजाजत से लिया है, लेकिन मुफस्सिरीन किराम जो गहराई के साथ और बड़ी उम्क के साथ इस आयत इस लफ्ज़ का जो तशरीह किए हैं, इतनी इसमें जामईयत है, इस हद तक इसमें लताफत है, इस हद तक इसमें गहराई और गिराई है कि आदमी को समझने से बाहर, और इससे रब ताला की रहमत और बंदे पर किस हद तक वो जो है ना मुशफिक है वो समझ में आता है कि किस हद तक वो बंदे के सुकून का, बंदे के उसके तुमानियत का, बंदे के उसकी आफियत का रब ताला ख्याल फरमाया। अल्लाहु अकबर, हत्ता तस्तानिसु, अगर लफ्जी तौर पर आपका इजाजत फरमाए तो आप फरमाएंगे हत्ता तस्तानिसु, यहां तक कि तुम इजाजत हासिल कर लो।
لیکن میرے بزرگوں اور دوستو تستانسو، اگر جو لفظ ہے عربی زبان کا لفظ ہے انیسا یا انسو، جس سے انسان بھی بنا ہے. انسان کو انسان کیوں کہا جاتا ہے آپ جانتے ہیں؟ آپ کو انیسا یا انسو کے معنی آتے ہیں ایک دوسرے سے الفت رکھنا، ایک دوسرے سے محبت رکھنا. یہ انسان کے خود اس کے روٹ ورڈ میں ہے، یہ اور عربی زبان کا لفظ ہے انیسا یا انسو، مانوس ہونا. بھائی جیسے آپ کہتے ہیں بھائی میں فلاں صاحب سے آپ ملاقات کیجیے، ارے بھائی میں ان سے میں مانوس نہیں ہوں، کیا میں پہلے ملاقات کروں؟ آپ چلیے بولتے ہیں آپ سے. تو مانوس کا مطلب یہ ہے کہ پہلے سے ہی ان میں آپس میں کوئی ربط یا تعلق یا ان کے ساتھ کوئی میل ملاپ یا پہچان نہیں ہے. اس وجہ سے تو تستانسو کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ انسیت پیدا کرنا. لفظی معنی اس کی اجازت کے ہیں، لیکن اس کے اندر جو مفسرین کرام جو گہرائی بتلائی ہے کہ انسیت کا مطلب یہ ہے کہ ان کے اندر آپس میں کچھ تال میل، کچھ انسیت، کچھ اپناپن محسوس ہو جائے. حتیٰ تستانسو، آپ جانتے ہیں کہ آپ ہر صبح شام مختلف لوگوں سے ملاقات کے لیے حاضر ہوتے ہیں، اور جب آپ دیکھتے ہیں اور جہاں پر آپ کھٹکا لگایا، جو بیل لگائی، تو فوراً آپ گھر کے اندر جو موجود ہے، خود آپ بھی اگر صاحب مکان ہو تو آپ کی کیفیت ہوگی کہ بھئی کون صاحب ہیں. پہلے دل میں معلوم ہوتا ہے کہ ایک قسم کی ایک عجیب سی کیفیت پیدا ہوتی ہے، پہلے ایک اجنبیت جیسی ہوتی ہے، انسیت پیدا نہیں ہوتی. لیکن جب صحیح فلاں صاحب لگے فلاں صاحب ہیں جن سے آپ کو، ہاں تو جب آپ کی طبیعت میں کیا ہو جاتا ہے، اطمینان ظاہر ہو جاتا ہے. تو یہ استئناس ہے، یہ استئناس ہے، یہ انسیت ہے. تستانسو کا مطلب یہ کہ آپس میں ایک دوسرے سے کچھ تیل ملے. آپ کو بالکل نہیں جانتے، آپ فلاں صاحب کہ میں فلاں صاحب عبداللہ، بھائی کون عبداللہ صاحب؟ ارے میں فلاں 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 صاحب. ہاں ٹھیک ہے آئیے. تو وہ کیا، یہ انسیت ہے، تعارف. کیا بات، کتنی گہرائی ہے. دیکھیے قرآن مجید یعنی اس حد تک جانے والے اور اجازت طلب کرنے والے پر زور دے رہا ہے کہ تم اہل خانہ سے انسیت پیدا کرو، اہل خانہ کے لیے وحشت کا باعث نہ بنو. اس استئناس کی ضد ہے، اس کی اپوزٹ ہے استحاش. استحاشات کا مطلب وحشت، وحشت کا مطلب ہے کہ جس سے آدمی کو بے چینی معلوم ہو، جس سے آدمی کی طبیعت میں دوری محسوس ہو، آدمی کی طبیعت میں نفرت پیدا ہو، اس کے معنی وحشت. جیسا ہم اردو زبان میں بھی استعمال کر سکتے ہیں وحشت، اور یہ عربی زبان کا لفظ ہے. وحشہ یا وحش کا مطلب ہے کہ آدمی نفرت پیدا کر، اور اس کی بالکل مقابل کا لفظ ہے استئناس، یعنی انسیت پیدا کرنا، الفت پیدا کرنا، قربت ہونا، اجنبیت کو ختم کر کر اپنائیت بتلانا. یہ ہے حتی تستانس. تو یا ایھا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوتا غیر بیوتکم، اپنے گھروں کے علاوہ کسی اور گھروں میں داخل نہ ہو، حتی تستانس، الا یہ کہ آپ کو اجازت نہ مل جائے. نہ صرف اجازت مل جائے بلکہ آپ میں یعنی آنے والے میں اور صاحب مکان میں انسیت پیدا ہو جائے، تعارف ہو جائے، اجنبیت ختم ہو جائے، اپنائیت آ جائے. حتی تستانسو، پھر اس کے بعد فرمایا جا رہا ہے وَتُسَلِّمُوا عَلَىٰ أَهْلِهَا، وَتُسَلِّمُوا عَلَىٰ أَهْلِهَا، اور ان کے گھر والوں پر سلام کرو، گھر والوں کو سلام کرو. وَتُسَلِّمُوا عَلَىٰ أَهْلِهَا ذَلِكَ خَيْرٌ لَكُمْ، یہ تمہارے لیے بہتر بات ہے. میرے بزرگوں اور دوستو، اس موقع پر میں آپ کے سامنے بتلاؤں کہ اسلام سے قبل کیا تصور تھا، اسلام سے قبل گھر میں داخل ہونے کا کیا تصور تھا. آپ جانتے ہی ہیں، آج سے اگر آپ ہمارے خیر بہت دور جانے کی بات نہیں، وہ تو ریگستان ہے، وہاں پر جو ہے نا اس طرح کے سولائزیشن جس کو حضارت کہا جاتا ہے وہاں پر ایسا تصور نہیں. یہاں جہاں ہمارے پاس ہر قسم کی چیز مہیا ہے، وہ ریگستان کے مقابلے تو جہاں پر پانی کا ہی تصور ناممکن ہے سوائے زمزم کے اور بھی چند گرندہ چنندہ، تو وہاں پر کس طرح کی تعمیرات یا محلات کی تعمیرات ممکن تھی. لیکن خود اگر ہم 400-500 سال پہلے خود ہم اپنے ملک کا جائزہ لیں تو ہمارے گھر کس انداز کے تھے، کیا ماحولیات کے تھے. خاص طور پر شہر سے ہٹ کر اگر ہم دیہاتوں کے ماحول میں جائیں تو کئی ایسے مکانات ہوا کرتے تھے جہاں پر دروازوں کا بھی تصور نہیں ہوا کرتا تھا. یہ اچھی طرح آپ اور ہم جانتے ہیں. تو اس بات کو تصور کر کر اسلام نے کیا کہا، چونکہ اسلام سے قبل جو جاہلیت کا زمانہ تھا اس زمانے میں کس طرح سے اجازت کا تصور تھا. جب جاہلیت کے زمانے میں لوگ ایک دوسرے سے ملاقات کے لیے آتے تو وہ بغیر کسی اجازت کی، اجازت لیے بغیر ان کے گھروں میں داخل ہو جاتے، لیکن گھروں میں داخل ہوتے وقت دو لفظ کہتے. اگر صبح کا وقت ہوتا تو کہتے تھے حییتم صباحاً، حییتم صباحاً، حیا یحیی تحیا کا لفظ اسی زمانے سے عربی زبان کا، یہ اسلام سے آنے سے پہلے کا، اسلام سے پہلے سے ہی یہ لفظ یہ آپس میں متبادل ہے اور اس کا جو ہے نا استعمال ہے.
हय्या युहय्यी तहय्या का मतलब मैं जैसा कि आपके सामने अर्ज किया इससे पहले कि जब सलाम की गुफ्तगू हुई तो उस वक्त अर्ज किया था, हय्या युहय्यी तहय्या का मतलब यह है हय्याकुमुल्लाह, हय्याकुमुल्लाह यानी अल्लाह तबारक व ताला तुमको जिंदा रखे, जिंदगी दे और तुम्हारी जिंदगी में वसअत दे और तुम्हारी उम्र में दराजी अता फरमाए। ये तमाम तसव्वुर, ये तमाम माने ये तहय्या के माने में, जैसे बोलते हय्या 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 कुमला, हय्या माने हय्या यहया, अरबी जबान का लफ्ज हय्या यहया के माने जिंदा होना, तो हय्या युहय्यी के माने अल्लाह तुमको जिंदा रखे मतलब तवील उम्र दे। और अरब लोगों में दो बातों का बड़ा अहम रिवाज है, एक है जिंदगी और उम्र के लिए दुआ देना और दूसरा सेहत के लिए। अगर आप किसी अरब से मुलाकात करें और उसके कहें कि अल्लाह युअती कल आफिया रब्बाना युअती कल सिहा वल आफिया बोले तो आप जो है उनके पास सबसे बड़ी दौलत आप उनको दे दिए। यानी ये दुआ अरब लोग आज भी उनके मिजाज में है कि सेहत और उम्र की दुआ बहुत गैर मामूली तसव्वुर की जाती है। उस जमाने से, जाहिलियत के जमाने से ये रिवाज चला है। तो वो जाहिलियत के जमाने में जब जो है ना ये जब एक दूसरे के घरों में मुलाकात के लिए आया जाते तो इजाजत नहीं लेते थे, बल्कि जैसे घर में आ जाते और कहा जाता हुय्यीतुम सबाहन व हुय्यीतुम मसान, अगर कोई रात में अगर मुलाकात कर रहे हैं शाम में मुलाकात कर रहे हैं तो कि अल्लाह ताला शाम के वक्त में तुमको जो है जिंदा रखे, और सुबह के वक्त में मुलाकात कर रहे हैं तो कहें तुमको जो है अल्लाह ताला सुबह के वक्त में तुम्हारी उम्र को दराज करे। तो ये माहौल, ये रिवाज इस्लाम के इस्लाम से कबल भी था और इस्लाम से बाद भी, यानी मक्के मुकर्रमा में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 13 साल की जिंदगी वहाँ पर आप गुजारे, वहाँ तक भी अभी तक भी ऐसे वाकयात और इस तरह की वही नाजिल नहीं हुई थी। ये जो ये सूरत नूर की जो आयात हैं ये मदीने मुनव्वरा की आयत हैं, जैसा कि मैंने अर्ज किया, तो ये पूरा तसलसल यानी इस तरह के आमद रफ्त और इजाजत के बगैर मुसलमान वहाँ पर 13 साल रहे और मक्के मदीने मुनव्वरा में भी इसी तरह का माहौल रहा। अब ये आयत शरीफा कब कैसे और नाजिल हुई, तो बुजुर्गों और दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि कुरान मजीद जितने भी 23 साल के अरसे में नाजिल हुआ ये फला फौरन ऐसी ऐसे ही नाजिल नहीं होगा, जैसे जैसे ज़रूरत महसूस होती गई, जैसे जैसे मुस्लिम माशरे को इसकी हाजत हुई कि भाई इस वक्त फला मसले फला बात की ज़रूरत है, फला मसले के हल की ज़रूरत है, फला बात में रोशनी की ज़रूरत है, फला हालात में इसकी इनकी हिदायत की ज़रूरत है, यहाँ उनकी रहनुमाई की ज़रूरत है। अगर सारे की चीज़ आ रही सिर्फ पूरा कुरान में देखी लम्हे में एक ही वक्त में अल्लाह ताला के लिए कोई बड़ा मसला नहीं था, वहाँ तो ज़्यादा आप जानते हैं कुन फयकुन की बात है, वहाँ तो हो जा बोले तो हो जाने वाली बात है। लेकिन 23 साल के अरसे में, क्योंकि सबसे पहले जो लोग इस्लाम में इस्लाम में दाखिल हो रहे हैं उनमें तक पहले उनमें इंसजामियत पैदा हो, उनके दरमियान में इस्लाम से यगानगत पैदा हो, इस्लाम से कुर्बत मालूम हो, तो फिर कदम ब कदम उनको जो है ना इस्लाम की तालीमात से सरफराज फरमाया गया और जो है ना उनको कदम ब कदम इस्लाम की तालीमात और इस्लाम के कवानीन से आगाह करवाकर उनको उसके उन पर लागू किया जाने लगा। तो इसी तरह से जो है ना ये मदीने मुनव्वरा में सबसे ज़्यादा, मक्के मुकर्रमा में ऐसे मौके नहीं थे क्योंकि वहाँ पर तो सिर्फ ये वहदानियत और उलूहियत की दावत की ज़रूरत थी, वहाँ पर तो मुसलमानों पूरे पूरी माशरे को बुतपरस्ती और जो है ना उसकी कई हज़ारों लाखों करोड़ों उनकी माबूदों से निकाल कर एक वहदानियत एक अल्लाह से जोड़ने की वहाँ ज़रूरत थी। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 13 साल तक इन्हीं इसी महवर पर और इसी एक महवर यानी उलूहियत और वहदानियत पर आप काम फरमाते रहे। जब मदीने मुनव्वरा तशरीफ लाए तो वहाँ हुकूमत इस्लामिया का क़याम अमल में आया, तो कदम ब कदम वहाँ पर नमाज भी फ़र्ज हुई, रोज़ा भी फ़र्ज हुए, फिर ज़कात भी आई, फिर हज भी आई, मुख्तलिफ इस तरह के उमूर बने, साथ साथ में मुस्लिम माशरे के हालात भी आते गए। तो बुजुर्गों और दोस्तों ये जो है ना तस्तानीसु का लफ्ज़ है, तो क्या हालत थी, तो ये तो आपके जाहिलियत में क्या तसव्वुर था आपने उसको मुलाहदा फरमाया। तो जाहिलियत के बाद इस्लाम जब आए तो एक खातून मुस्लिम, एक मुस्लिम खातून साहबा जो अंसारी हैं, एक तसव्वुर था कि उनके घर में जो है ना जिस तरह का भी घर था तो उनके जो गुलाम हुआ करते थे या घर में छोटे बच्चे हुआ करते थे वक्त बे वक्त ऐसे ही घर में आ जाया करते थे। और आप जानते हैं कि मुसलमान जब इस्लाम कबूल किए तो हमारे जैसे मुसलमान नहीं थे, मेरे मुझे माफ़ फरमाइए, मेरे सामने बहुत बुजुर्गान भी हैं, हुजूर के सरकार के ज़माने के मुसलमानों में इस्लाम ऐसा था कि इधर हुक्म हुआ उधर नाफिज हो गया, और नाफिज एक वक्त के लिए नहीं बल्कि ज़िंदगी भर हमेशा नाफिज होता रहा। आप अच्छी तरह जानते हैं जब शराब की हुरमत का हुक्म आया
تو مدینہ منورہ میں اس وقت زمانے کی سب سے زیادہ قیمتی اور پرانی شراب ہوتی، لیکن جیسے ہی شراب کی حرمت کا حکم نازل ہوا تو ادھر حضرت سیدنا بلال رضی اللہ عنہ اعلان فرماتے جا رہے ہیں اور مدینہ منورہ کی ندیاں شراب کے ڈرموں سے، یا اس زمانے کے جیسا کہ ہمارے دکن میں ایک نام مشہور ہے رنجنوں سے، وہ پورے رنجن انڈیل دیے گئے اور پورے مدینہ منورہ کی گلیاں پوری کے پورے جو ہے نا بہہ رہی ہیں جیسا کہ سیلاب آ گیا، باوجود اس میں کہ اس وقت انتہائی قیمتی شراب، انتہائی پرانی شراب، یہ اسلام کے حکومت کا نفاذ کا ایک، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسا ایک صحابہ کرام کو عطا فرمایا کہ ایسے میں نے پورے روئے زمین پر ایسے جو ہے نا قوم اور ایسی جمعیت اور ایسی صحابیت کے درجے کے لوگ ملنا مشکل ہے، اس لیے صحابہ کرام حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رب تعالیٰ نے پوری قیامت تک آنے والے انسانوں پر نظر ڈالی اور ان میں سے سب سے زیادہ جو نیک اور اچھے ہوا ہو سکتے تھے ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے میرے لیے صحابیت کی حیثیت سے انتخاب فرمایا۔ تو میرے بزرگوں اور دوستو، اس طرح کا ماحول تھا، ادھر حکم ہوا ادھر جو ہے نا حکم کا نفاذ ہو گیا، تو یہ کیفیت تھی جس کی وجہ سے جو ہے نا ان کی زندگی میں اتنی برکتیں اور اتنی کیفیت ہوئی۔ برکت کا مطلب یہ نہیں کہ آپ محلات میں زندگی گزار، برکت آپ کے دل میں ہے، برکت آتی ہے آپ کے اطمینان قلب میں، برکت آتی ہے آپ کے سکون قلب کے ساتھ، آپ نے آدمی انتہائی سوکھی روٹی کھا کر بھی جو ہے نا انتہائی بادشاہ سے زیادہ آرام زندگی گزار سکتا ہے، اسی کا نام ہے زندگی اور اسی کا نام ہے جو ہے نا آپ بے فکری، اسی کا نام ہے ساری غنا، جس کا کہ قرآن مجید میں اور جگہ حدیث شریف میں اس کی اہمیت اور اس کی جو ہے نا گہرائی گرائی کو بتلا، بے نیازی ایسی حالت میں پیدا ہو سکتی اور وہ صحابہ کرام کے پاس موجود تھے۔ تو میرے بزرگوں اور دوستو، حتیٰ تستانی صبح تسلیم اعلیٰ اہلیہ، تو یہ جو صحابیہ محترمہ تھیں تو جب یہ دیکھتی تھیں کہ کبھی ان کے والد محترم بھی آ جاتے اور ان کے شوہر بھی جو ہے نا اسی وقت موجود ہوتے اور اس طرح کے حالات سے وہ بے چینی کا اظہار کر رہی تھی، ایسے ماحول میں وہ ایک مرتبہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں تشریف لائیں اور فرمایا کہ یا رسول اللہ، میں اس طرح کی حالت میں، میں خاتون ہوں اور آپ جانتے ہیں، آپ آئندہ آیت شریفہ میں ملاحظہ فرمائیں گے کہ رب تعالیٰ نے آج ہم محسوس کر رہے ہیں کہ ہمارے فجر سے پہلے کا وقت ایک طرح کا ہوتا ہے، ظہر کی نماز میں کھانے کے بعد ہمارا ایک الگ ماحول ہوتا ہے، پھر عشاء کی نماز کے بعد رات میں ہمارا ایک مزاج ہوتا ہے، یہ تمام ماحولیات رب تعالیٰ نے اپنے فضل و کرم سے قرآن مجید میں بیان فرما دیا اور بتلا دیا کہ انسانوں کے ان تینوں حالات میں، ان تینوں اوقات میں اس کے مختلف حالات ہوتے ہیں، اس وجہ سے ان اوقات کو رب تعالیٰ نے قرآن مجید میں خلوت کے اوقات قرار دیا۔ آج سے نہیں، 1400 سال قبل، کتنی بڑی بات ہے، آج ہم محسوس کر رہے ہیں اس کو، جیسے ہمارے مصروفیات بڑھ گئیں اور ہمارے حالات بدل گئے تو ہم محسوس کر رہے ہیں، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ 1400 سال قبل ان تمام حالات کو بیان فرما دی، کس طرح سے انسان اس حالات میں رہتا ہے اور اس کے ساتھ ان اوقات میں اس کے ساتھ کس طرح سے معاملہ کرنا چاہیے، کس طرح سے اس کے ساتھ پیش آنا چاہیے، اس کے پاس جانا چاہیے نہ جانا چاہیے، اگر جانے کی نوبت آئے تو کس طرح سے جانا چاہیے۔ تو میرے بزرگوں اور دوستو، یہ صحابیہ محترمہ تشریف لائیں اور اپنی یہ بات سنائی کہ اس طرح کے حالات میں میں رہتی ہوں، کیونکہ آدمی فجر سے قبل ایک اس کا ایک لباس ہوتا ہے، پھر اس کے بعد جب اپنے دفتر کاروبار کو جاتا ہے تو اس کا لباس ہوتا ہے، پھر اپنے دوپہر کے وقت آتا ہے اور کھانے کے بعد قیلولہ کرنا چاہتا ہے کہ اگر گو کہ ہمارے زندگیوں میں یہ موجود نہیں ہے، لیکن قرآن مجید اس کو بات ثابت کیا ہے، قرآن مجید اس کو ثابت کیا اور قیلولہ اور حدیث شریف میں اس کی اہمیت بتلائی گئی کہ اگر قیلولہ کرو اگرچہ کہ ایک لمحے کے لیے ہی کیوں نہ ہو۔ اور آپ جانتے ہیں جو لوگ جو ہے نا اپنے ڈسپلن مینٹین کرتے ہیں وہ لوگ جانتے ہیں کہ آدمی دوہر کے بعد اور کھانے کے بعد اگر 10 منٹ بھی اگر اس کی آنکھ لگ جائے تو پھر وہ جو ہے نا فریش ہو جاتا ہے اور اس میں دوبارہ ایک زندگی مل جاتی ہے، اور اس کو قرآن مجید نے بتایا۔ اور پھر عشاء کی نماز کے بعد آدمی جب اس کی خلوت ہوتی ہے تو وہاں پر، تو اس طرح کے تمام جو اوقات کو رب تعالیٰ نے بیان فرمایا کہ ان اوقات میں بھی کیسا اس کے ساتھ معاملہ ہونا تھا۔ تو جب یہ صحابیہ بیان فرمائیں کہ یہ حالات میرے ہوتے ہیں، میرا لباس ممکن ہو اس طرح سے نہیں ہوتا کہ ممکن ہو ان کو کوئی اس کا اثر نہیں ہوتا ہو، چاہے وہ شوہر ہوں، والد محترم ہوں یا کوئی چھوٹے بچے ہوں، آتے ہیں جاتے ہیں، لیکن مجھے اچھا نہیں لگتا کہ وہ ان حالات میں میرے پاس آئیں اور مجھ پر مطلع ہوں۔
جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے یہ صحابیہ محترمہ اپنی یہ رودا سنائی اور اپنی یہ بات رکھی تو پھر یہ آیت شریفہ فوراً نازل ہوئی، یا ایھا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوتا غیر بیوتکم حتی تستانسوا وتسلموا علی اہلہا ذلکم خیر لکم لعلکم تذکرون۔ تو عزیزان گرامی، یہ آیت شریفہ کا پس منظر ہے اور اس کا شان نزول ہے، اور یہ وقت کے ساتھ ساتھ اگر یہ کی سامنے اگر پورا قرآن مجید نازل ہو جاتا تو آپ اور ہم سمجھتے ہیں کہ یہ کیا بھیا، کیا کیا لیں کیا نہ لیں، کس پر عمل کریں کس پر عمل نہ کریں، یہ بہت بڑا مسئلہ ہو جاتا۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہمارے پاس اگر ہمارا کانسٹیٹیوشن ہے پورا موجود ہے، لیکن ہم کتنے کس حد تک ہم اس کو دیکھ سکتے ہیں، لیکن کسی جب معاملہ درپیش ہوتا ہے اس وقت اگر کوئی احکام سامنے لائے جاتے ہیں تو اس وقت آدمی کے ذہن و دماغ میں پوری طرح سے وہ احکام ازبر ہو جاتے ہیں، اور احکام پر عمل کرنے کے لیے آدمی مستعد بھی ہو جاتا ہے اور عمل بھی کرنے لگتا ہے۔ اور یہی حال قرآن مجید نے کیا، اس طرح سے 23 سال کے عرصے میں رب تعالیٰ نے وقتاً فوقتاً قرآن مجید کو نازل فرماتا رہا، اور جب جب ضرورت پڑی ان مواقع پر ہی قرآن مجید کو رب تعالیٰ نے نازل فرمایا۔ تو یہ جو آیت شریفہ بھی جو نازل ہوئی جس کی میں آپ کے سامنے ذکر کیا، یہ صحابیہ محترمہ تشریف لائے، یہ آیت شریفہ نازل ہوئی۔ اب جو ہے پھر دوسری آیت شریفہ، فَإِن لَمْ تَجِدُوا فِيهَا أَحَدًا فَلَا تَدْخُلُوهَا، اگر تم ان گھروں میں جہاں پر تم داخلے کے لیے جا رہے ہیں ان گھروں میں تم وہاں کے مکینوں کے رہنے والوں کو نہ بھی پاؤ، فَإِن لَمْ تَجِدُوا أَحَدًا فَلَا تَدْخُلُوهَا حَتَّى يُؤْذَنَ لَكُمْ، اس وقت تک ان مکانات میں ان گھروں میں داخل مت ہو تا وقت کہ تمہیں اجازت نہ مل جائے، حَتَّى يُؤْذَنَ لَكُمْ۔ اور بات یہیں پر اختتام کو نہیں پہنچی، وَإِن قِيلَ لَكُمْ فَرْجِعُوا، اگر تم سے یہ خواہش کی جائے کہ بھائی میں آپ کو گھر میں داخل ہونے کی اجازت نہیں دے سکتا، میں اپنے مخصوص حالات میں ہوں، تو فرجعو، تو بلا چون و چرا آپ کے دل و دماغ پر ذرہ برابر میل یا لکیر آئے بغیر آپ واپس ہو جائے، فرجعو۔ اس گہرائی کے ساتھ رب تعالی ہم کو یہ احکام بتا رہا ہے۔ تو میرے بزرگوں اور دوستو، اب ہم آپ کے سامنے ان چند آیات کے بعد میں آپ کے سامنے احکام و مسائل بیان کرنا چاہتا ہوں احادیث شریفہ کی روشنی میں، جس سے مجھ کو اور آپ کو یہ معلوم ہو جائے کہ جب ہم کسی سے ملاقات کے لیے جائیں اور جائیں تو اس وقت کیسے ہم معاملہ اور کس طرح کے طریقہ کار اپنائیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جو عمل تھا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب کبھی کسی صحابی کے پاس یا کسی سے ملاقات کے لیے تشریف لے جاتے تو آپ گھر کے سیدھی یا بائیں جانب کھڑے ہوتے اور السلام علیکم 3 مرتبہ فرماتے۔ اب یہاں سب سے بڑی حکمت ہے، کتابوں میں ہمارے یہاں کی بہت ساری وضاحت بھی نہیں ہے کہ بھئی السلام علیکم اس میں 3 مرتبہ کہنے میں کیا حکمت ہے، کیا اس میں تعلیم ہے، کس بات کی تعلیم ہم کو اور آپ کو دی جا رہی، کتنی گہرائی اس سے آپ کو، صرف یہ 3 مرتبہ کے سلام سے آپ کو اسلام کی گہرائی اور گہرائی اور اسلام کی حکمت اور اسلام نے معاشرے کی ماحولیات کا کس حد تک پاس و لحاظ رکھا ہے آپ کو اندازہ ہو جائے گا۔ ایک تو آپ کو آیت شریفہ کی روشنی میں سمجھ میں آ گیا، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اس عمل سے آپ کو اور بھی واضح طور پر سمجھ میں آ جائے گا کہ کس طرح سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو فرمایا۔ تو پہلی مرتبہ جو آپ السلام علیکم کہہ رہے ہیں، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ اہل خانہ کو اپنی آمد کی اطلاع اور واقفیت دے رہے ہیں۔ آپ جب سب سے پہلی مرتبہ السلام علیکم فرما رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اہل خانہ کو اس بات کی اطلاع اور یہ بات ان کے علم میں لا رہے ہیں کہ آپ آئے ہیں۔ اور دوسری مرتبہ جب السلام علیکم آپ فرماتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اہل خانہ کو آپ اس بات کا موقع دیں کہ وہ آپ سے ملاقات کے لیے تیار ہیں۔ میں آپ کے سامنے
ایسی باتیں رکھوں گا جس سے معلوم ہوگا کہ کتنی گہرائی ہمارے معاشرے میں ہے. عربی زبان میں اور قرآن مجید میں عورت کا لفظ آیا ہے, کیلا تطلع علی عوراتکم, تاکہ تم جو ہے نا ان کے عورتوں پر مطلع نہ ہو. ہم عورت جو ہم اپنے ہاں خاتون کو کہتے ہیں, عورت کا مطلب, عورت کو کیوں کہا گیا اس کا مطلب یہ, عورت کا مطلب یہ ہے کہ عیب کی چیز. عیب کی چیز کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کے پاس ایک ایسی چیز ہے جس پر آپ اپنے سوا کسی کو اور بتلانا نہیں چاہتے, کسی اور کو اس کے بارے میں یا اس پر مطلع ہونا نہیں چاہتے. بات سمجھ رہے میرے بزرگوں اور دوستوں کہ اسلام کتنی گہرائی کے ساتھ جو ہے نا آپ کو تو بتلایا گا کہ عموماً جب گھر میں آپ جاتے ہیں تو کتنے چیزوں کو اسلام جو ہے نا عورت کہا گیا ہے کہ ممکن ہو وہ گھر اس ماحول میں ہو کہ وہ آپ کے استقبال کے لیے تیار نہ ہو, ایک بات. یا خود اہل خانہ کے پاس ایسی جو فرنیچر یا جو اساس ایسے نہیں ہیں جس کی وجہ سے وہ آپ کا وہاں پر استقبال کرنا نہیں چاہتا. تیسری بات یہ ہے کہ وہ خود اس کیفیت میں نہیں ہے کہ وہ آپ سے ملاقات نہ کر سکے, یا اس کی حیثیت قضائی یا آپ کے اپنے اس پہ جو لباس زیب تن کیا گیا اس کو بھی عورت قرار دیا گیا کہ وہ ایسے ماحول میں ایسے لباس میں ایسا لباس زیب تن کیا ہوا ہے جس کی وجہ سے وہ آپ کا استقبال نہیں کیا جا سکتا. ان تمام حالات کو, گھر کا فرنیچر, گھر کی حالت, خود اپنی حالت, یہ تمام چیزوں کو اسلام جو ہے نا اپنے گھیرے میں لے ہوئے فرما رہا ہے کہ ایسے حالت میں ہوتا ہے کہ وہ آپ کے لیے آپ کو استقبال کرنے کی, آپ سے ملاقات کی تیاری کرے. تو دوسرے سلام کی. اب جو تیسرا سلام ہے وہ تیسرے سلام اس بات کی بات ہے کہ آیا آپ کو ملنے کی اجازت ہے یا نہیں ہے. اگر تیسرے سلام کے بعد آپ کو اجازت دی گئی, آپ سے ملاقات کی گئی, آپ کو اجازت دی گئی تو آپ جو ہے نا ملاقات کریں گے. اگر تیسرے سلام کے بعد آپ کو اجازت نہ ملی, آپ کو اجازت نہ دی گئی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ بلا چوں و چرا, بغیر کسی غیبت, بغیر کسی فہمائش کے آپ اپنے پیشانی یا اپنے دل پر بغیر دل لائے کسی قسم کا بل لائے آپ واپس ہو جائیں. اتنی بڑی گہرائی سے کہ اگر وَإِن قِيلَ لَكُمْ فَرْجِعُوا, اگر تم سے کہہ دیا جائے کہ واپس ہو جائے تو اتنی بڑی گہرائی کے ساتھ میں سمجھتا ہوں کہ کہیں اور اتنی وضاحت کے ساتھ بتلایا جا سکتا ہے. آپ اور ہم جانتے ہیں آج معاشرے میں, ارے بھائی آپ گھر میں رہ کے نہیں ملاقات کی, آپ کو کیا بات تھی کہ آپ دو منٹ آپ ہم سے نہیں ملاقات کر سکتے تھے. کتنی باتیں آپ کے اور ہمارے ذہن و دماغ میں آتی ہیں, لیکن اسلام نے اتنی گہرائی کے ساتھ فرمایا کہ اگر تم نے کہا جائے کہ واپس ہو جاؤ تم واپس ہو جاؤ. تو میرے بزرگوں اور دوستوں, میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا وقت ہو چلا ہے, آخری ہم پہنچ گئے ہیں کہ بات, بلکہ ہم اپنی گفتگو کے آغاز میں ہی ہیں. آپ کو معلوم ہوگا کہ صرف یہ تین باتوں سے آپ ملاحظہ فرمائیے کتنی گہرائی والا اسلام, کتنی حکمت کی بات آپ کو بتلائی جا رہی ہے, کتنی پریپریشن آپ اہل خانہ کو دے رہے ہیں. اور یہی نہیں, آپ السلام علیکم ایک منٹ میں 50 سیکنڈ میں آپ کہہ کے رکھ سکتے, بلکہ احادیث شریفہ میں اس بات کی وضاحت بتلائی گئی ہے کہ ایک سلام سے دوسرے سلام کے درمیان اہل خانہ کو اس حد تک وقت دیا جائے, اور اتنا وقت دیا جائے کہ اس میں کم از کم وہ 2 رکعت نفل نماز ادا کر لیں, یا اگر وہ کسی کام میں مصروف ہے تو اس کام سے فراغت حاصل کر لیں. اللہ اکبر. میرے بزرگوں اور دوست, سمجھیے اسلام کتنا آپ کو ہم کو تعلیمات دے رہا ہے, اور ایسی کئی باتیں میں آپ کو اطلاق دے رہا ہوں. میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے محترم تشریف لا چکے ہیں, میں انشاءاللہ اور کبھی موقع ملا تو یہ ہم اپنی بات کا سلسلہ جاری رکھیں. لیکن آپ آج کل الحمدللہ لٹریچر کی کمی نہیں, لیکن مطالعہ فرمائیں. مطالعہ کرنے کے بعد میرے بھائیوں, بزرگوں اور دوستوں, آج سب سے زیادہ اگر اسلام کو کسی بات کی ضرورت ہے تو اسلام کو صرف باتیں پھیلانے کی ضرورت نہیں ہے, بلکہ اسلام پر عمل کرنے والوں کی ضرورت ہے. اگر آج اسلام بیگانہ ہو رہا ہے خود اپنے ملک میں کہیں پر, تو وہ صرف اور صرف اس وجہ سے بیگانہ ہو رہا ہے کیونکہ اسلام کی تعلیمات سے مجھ کو اور آپ کو تو بہت واقفیت ہے. معلومات کے سمندر, معلومات کا ذخیرہ ہر ایک کے ذہن میں موجود ہے, لیکن عمل ہماری زندگیوں میں نظر نہیں آ رہا ہے, جس کی وجہ سے آج اپنے ہم کو اسلام کو
एक बेगाना या इस्लाम को ऐसा दीन करार दे रहे हैं कि इसको आउटडेटेड दीन कह रहे हैं, और इसकी वजह सिर्फ और सिर्फ मैं और आप हैं। इस्लाम नहीं है, किताब नहीं है, सुन्नत नहीं है। इस बात को मुझको और आपको समझने की ज़रूरत है। वसल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही सैयदना मुहम्मदिन व अला आलिही व असहाबिही अजमईन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। हमारे मुखर्रिन इतनी तैयारी से आते हैं कि हमें इस बात की मजबूरी होती है कि उन्हें वक्त उनका वक्त महदूद कर दिया जाए। समंदर को कूजे में बंद करना, दरिया को कूजे में बंद करना होता है उनका काम। अब आपने देखा उनकी तड़प के कई ऐसी बातें हैं जो उनके मन में हैं, जहन में हैं, मुताले में हैं, लेकिन वो बयान नहीं कर सकते। और हमारी मजबूरी ये है कि हम इससे हटके कोई दूसरे औकात रखें तो फिर जो कुछ सहूलतें ये बाद असर और मगरिब तक के हैं वो सहूलतें मुश्किल, उसमें मुश्किलें होती हैं, मुश्किल पैदा होती हैं। अमल के बारे में आपने कहा तो अल्लामा इकबाल का वो शेर याद आया मुझे कि नूर और नार तो आप समझते हैं, नूर तो रोशनी है और नार आग है। तो अल्लामा फरमाते हैं अमल से ज़िंदगी बनती है, जन्नत भी जहन्नुम भी, ये खाकी अपनी फितरत में न नूरी है न नारी है। और फिर तौहीद के बारे में आपने जिक्र किया, और वैसे हमारे मोहतरम नानक सिंह नश्तर का जिक्र आया। तौहीद के बारे में अल्लामा इकबाल ने गुरु नानक के बारे में दो शेर कहे, फिर उठी तौहीद की सदा पंजाब से, एक मर्द मोमिन ने जगाया हिंद को ख्वाब से। और दूसरा जो है नानक ने जिस चमन में वहदत का गीत गाया, मेरा चमन वही है, मेरा चमन वही है। तो तौहीद के बारे में जब बात आई तो उन्होंने दर्जा दिया उनको मर्द मोमिन का। और आप जानते हैं मोमिन के बारे में खुद अल्लामा का एक शेर है कि उसका मिसरा सानी है, शिनाख्त मर्द मोमिन बाद गोयम कुछ है, यानी मतलब यह है कि मर्द मोमिन की पहचान क्या है, समझे आप। और वो कहते हैं कि चुमर गाय तबस्सुम बर रब उस्त, मर्द मोमिन वो है जो मरते वक्त जो है उसके चेहरे उसके होठों पे तबस्सुम होता है, मर्द मोमिन उसको कहते हैं, समझे ना। तो बहरहाल कहने का मतलब यह है कि आपके सामने इतनी पुरमक्स बातें कही गई, ज़रूर उससे इस्तेफादा कीजिए। और ये नहीं है कि प्रोफेसर साहब का कोई ऐसा हतमी खिताब है, बल्कि उनके सिलसिला जारी रहता है। बड़ी मेहरबानी करके दूर से आते हैं और हमें अपने मुताले के से इस्तेफादे का मौका देते हैं। तो आइंदा भी कई उन्वानात रहेंगे और ऐसे उन्वानात में जो नामुकम्मिल बातें रह गई हैं उनको कवर किया जाता है। हाँ वो शेर यूँ हैं, निशाने मर्द मोमिन बात गोयम, यानि मोमिन के पहचान क्या है, उसकी निशानी क्या है। निशाने मर्द मोमिन बात गोयम, चुमर गाय तबस्सुम पर लब उस, यानी जब मौत आती है तो उसके होठों पर तबस्सुम होता है। वजह क्या है, तबस्सुम छुपी के नहीं होता, बल्कि तबस्सुम विश्वास से होता है कि वह दुनिया में भी नेकी की और ज़िंदगी गुजार के ये खुश होता है कि मैं अपने खालिक से जाके मिल रहा हूँ, यह है उसका। खैर तो हूँ कि वो दुआ اللهم صل على سيدنا شفنا حبيبنا وعلى محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبارك وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربي اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.